الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها قال النبي صلى الله عليه وسلم يغفر للشهيد كل شيء إلا الدين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اس وقت جو ملکی حالات ہیں آپ حضرات ان سے بخوبی واقف ہیں مہنگائی کا ایک سیلاب ہے اور ہر چیز پہ ٹیکس لگتا جا رہا ہے ایسی چیزیں جو ہم پر مسلط ہیں ایسے عذاب ایسی تکالیف جو ہم پر مسلط ہیں اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے اس کی وجہ لوگ یہ کہتے ہیں حکومت نااہل ہے اور یہ حکومت ایسی ہے میرے نزدیک اس کی وجہ اور ہے وہ یہ ہے کہ ہم مسلمان بد اعمال ہو چکے ہیں تو ہماری بد اعمالیوں کی وجہ سے اللہ تعالی کی طرف سے مختلف تکالیف اور عذاب کا نزول ہو رہا ہے لوگ اس بات پر بھی زور دے رہے ہیں کہ نظام حکومت تبدیل ہونا چاہیے لیکن میں نے جب سے ہوش سنبھالا ہے تب سے لے کر اب تک کوئی بھی ایسا حکمران مجھے یاد نہیں کہ جس سے لوگ مکمل طور پر خوش ہوئے ہوں اس مرتبہ تو مہنگائی نے کمر توڑ دی ہے اب بجلی مہنگی گیس مہنگا سبزی مہنگی ہر چیز مہنگی ہو گئی لیکن میں نے لوگوں میں تبدیلی نہیں دیکھی کہ جو جھوٹ بولتا ہو اس نے جھوٹ چھوڑ دیا ہو اور جو خیانت کرتا ہو اس نے خیانت چھوڑ دی ہو جو دھوکہ دیتا ہو اس نے دھوکہ چھوڑ دیا ہو نماز نہ پڑھنے والا نمازی بن گیا ہو ایسا تو مجھے کوئی انقلاب نظر نہیں آیا مسجدیں پہلے سے زیادہ آباد ہو گئی ہوں ایسا کوئی انقلاب میرے سامنے نہیں ہے محلے والے اپنی مسجد میں آ کر اللہ کے سامنے گڑ گڑانے والے بن گئے ہوں توبہ کرنے والے بن گئے ہوں میرے خیال کے مطابق یہ ہے کہ سبب کا ادراک نہیں ہو رہا لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سیلاب یہ نااہلی کی وجہ سے ہے نہ تجربہ کاری کی وجہ سے ہے یہ ایک سبب ہے ٹھیک ہے اپنی جگہ پہ درست ہے یہ بھی بات ٹھیک ہے لیکن اصل جو سبب ہے وہ اصل سبب کوئی اور ہے کنز الاموال میں اور دوسری حدیث کی کتابوں میں آتا ہے اعمالکم اموالکم جیسے تمہارے اعمال ہوں گے اللہ تعالیٰ ویسے تمہیں حکمران عطا کریں گے حقیقت یہ ہے کہ یہ ہمارے اعمال بد کی نحوست ہے جس کی وجہ سے یہ اضطراب اور پریشانی ہے اور یہ قلق ہے ہم لوگ خود صحیح نہیں ہیں اگر مسلمان اعمال پر آ جائیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر چلنے والے بن جائیں تو ضرور ان کی دعا قبول ہوگی ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الى اہلہا امانت میں خیانت کرنے والے کتنے لوگ بے شمار جس کی کوئی حد نہیں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں بے شک اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ تم لوگوں کی امانتیں لوگوں کے سپرد کرو
فَلْيُؤَدِّ الَّذِي اؤْتُمِنَ أَمَانَتَهُ وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ، اور چاہیے کہ جس کو امانت دار بنایا گیا ہے وہ امانت کو ادا کرے اور اپنے رب سے، اپنے پروردگار سے وہ ڈرے، وَلْيَتَّقِ اللَّهَ رَبَّهُ، اپنے رب سے ڈرے، خوف خدا اندر سے اب نکل گیا اور بد اعمالیاں ہماری زیادہ ہو گئیں، جس کی وجہ سے مہنگائی کا سیلاب اللہ نے ہمارے اوپر مسلط کر دیا۔ حقیقت یہ ہے، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم میں سے ہر بندہ اپنا محاسبہ کرے، اپنے اعمال کو درست کرے، اجتماعی توبہ کی جائے، اجتماعی طور پر گڑ گڑایا جائے۔ قرآن کریم میں امانت ادا کرنے کا حکم کئی آیات میں موجود ہے۔ اللہ جل جلالہ نے تیسرے پارے میں ذکر فرمایا کہ ایک ایسا ہے اہل کتاب میں سے جو مسلمان ہو گئے، صحابی رسول بھی بن گئے، پہلے بہت بڑے یہودی عالم تھے، حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ، فرمایا اگر قنطار ڈھیروں مال بھی اس کے پاس کوئی آ کر امانت رکھے تو وہ اس میں سے ذرا برابر بھی خیانت نہیں کریں گے، وہ پورا کا پورا ادا کر دیں گے۔ جتنا مال امانت رکھو گے وہ امانت پوری کی پوری ادا کر دیں گے۔ یہ عبداللہ بن سلام ہے رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عبداللہ بن سلام۔ اور بعض اہل کتاب ایسے خائن ہیں کہ اگر ان کے پاس بے دینار، ایک دینار بھی اگر تم امانت رکھو تو وہ جب تک تم ساتھ رہو گے تو اقرار کرے گا، لیکن جیسے تم اس سے جدا ہو جاؤ گے وہ فوراً انکار کر دے گا اور کہے گا کہ تو نے تو میرے پاس امانت رکھی نہیں ہے، وہ امانت میں خیانت کر جائے گا۔ وہ ایک بات یاد رکھیں، کسی کا مال آپ کے پاس امانت پڑا ہوا ہے اس کو واپس کرنا یہ حقوق العباد میں سے ہے، حقوق اللہ۔ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی سے قیامت کے دن معاف فرما دیں گے، لیکن حقوق العباد جو آپس میں مظالم ہیں ان کی معافی تلافی کا سلسلہ سخت ہے، ان کی معافی تلافی بہت مشکل ہے، گھمبیر ہے۔ بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے جو مظالم کی وجہ سے پھنس جائیں گے، ایک دوسرے کے حقوق ضائع کرنے کی وجہ سے پھنس جائیں گے۔ چنانچہ ایک حدیث پاک میں آیا، حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا، اے میرے صحابہ تم یہ بتاؤ مفلس کون ہے، من المفلس، مفلس کون ہے، نادار کون ہے، غریب کون ہے؟ صحابہ نے کہا جس کے پاس مال نہ ہو، پیسہ نہ ہو، وہ مفلس ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں تمہیں بتاتا ہوں کہ مفلس کون ہے، قیامت کا دن ہوگا ایک آدمی نماز بھی لائے گا، مقبول نماز، اس نے نمازیں پڑھی ہوں گی، روزے بھی لائے گا، زکوٰۃ بھی لائے گا، زکوٰۃ بھی ادا کرتا رہا۔ بعض لوگ ایسے ہیں جو خیرات بھی کرتے ہیں، صدقہ خیرات بھی کرتے رہتے ہیں، زکوٰۃ بھی لائے گا، روزہ بھی لائے گا، نماز بھی لائے گا، بہت سارے نیک اعمال وہ لائے گا، لیکن اس نے کسی کو گالی دی ہوگی، کسی کو تہمت لگائی ہوگی، کسی کا مال کھایا ہوگا، چرایا ہوگا، مال غصب کیا ہوگا، چھینا ہوگا، غصب کا معنی چھیننا ہے، اس نے یہ کام کیے ہوں گے۔ اللہ جل جلالہ فرمائیں گے ان لوگوں کو جنہوں نے اپنا حق لینا ہوگا اس کی نیکیاں ان اہل حقوق کو دے دو۔ کسی کو نماز دے دی جائے گی، نماز کا سارا ثواب ایک لے کے چلا جائے گا، کوئی روزے کا ثواب لے کے چلا جائے گا، کوئی زکوٰۃ کا ثواب لے کے چلا جائے گا، اب یہ کنگال ہو جائے گا، نیکیاں اس کے پاس نہیں رہیں گی۔ کون لے گئے؟ اہل حقوق، حق والے لے گئے، جن کا حق دنیا میں مارا تھا وہ لے گئے، اور ابھی اہل حقوق باقی ہوں گے، حق والے لوگ باقی ہوں گے جنہوں نے کچھ لینا ہوگا اس سے، ابھی کچھ باقی ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ فرشتوں کو کہیں گے دیکھو کوئی نیکی، کہیں گے جی نیکیاں اس کی ختم ہو گئی، نماز ختم، روزے ختم، زکوٰۃ ختم، ہر چیز ختم۔ اچھا سب کچھ ختم، یوں کرو اب دینے کے لیے تو کچھ نہیں ہے، ان اہل حقوق کے گناہ وہ اس بندے کے اوپر لاد دو، اب وہ دوسروں کے جو گناہ ہوں گے وہ اس کی گردن پہ لاد دیے جائیں گے، وہ بوجھ پڑ جائے گا، لایا تھا نیکیاں، نیکیاں نہ رہی بلکہ دوسروں کے وزر اور گناہ اوزار، دوسروں کے گناہ اس کی گردن پہ لاد دیے، نیکی نہ رہی، دوسروں کے گناہ گردن پہ آ گئے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا پھر حکم ہوگا اس کو جہنم میں ڈال، اس کو جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ فرمایا اس سے بڑا مفلس اور
کوئی نہیں ہے. سب سے بڑا مفلس یہ ہے. یاد رکھنا پیسہ کمانے کا ناجائز طریقہ جس نے بھی اختیار کیا وہ تباہ ہوا. میں آپ کو صاف کہہ رہا ہوں, آپ حضرات اس کو کسی عام مولوی کی بات نہ سمجھیں, اس لیے کہ اس وقت فراڈ, دھوکا, چوری, غصب بہت ہو چکا اور زیادہ ہوتا جا رہا ہے. کسی طریقے سے اپنے اوپر کنٹرول فرمائیں, امانت کی طرف آئیں, امانت کی طرف. اگر آپ اپنے رزق میں برکت چاہتے ہیں اور آپ دنیا کے مصائب سے بچنا چاہتے ہیں تو آپ فراڈ کو چھوڑیں, آپ امانت کی طرف آئیں. جب تک آپ یہ کام نہیں کریں گے, جتنا چاہیں آپ مال بنا لیں لیکن آپ کا نتیجہ کنگال ہونے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوگا. بڑے پیسے لوگوں نے کمائے, بڑے مالدار بنے, اولاد نافرمان ہو گئی, بیماریاں پڑ گئیں گھر میں, ڈیرے ڈال لیے, کینسر کی بیماری پہ سب کچھ لگ گیا, بالکل فارغ ہو گئے. اور یہ بات آپ ذہن میں رکھیں کہ جیسے آپ پیسہ کمائیں گے وہ پیسہ ویسے ہی خرچ ہوگا. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو محنت سے اپنا پیسہ کماتے ہیں, وہ اسراف نہیں کرتے, وہ جائز جگہ پہ پیسہ خرچ کرتے ہیں, وہ حق جگہ پہ اپنے معاملات میں بھی وہ جائز خرچ کرتے ہیں, اسراف نہیں کرتے. جو لوگ مال اڑاتے ہیں ان کے بارے میں تھوڑا سا ہمیں شک ہونے لگتا ہے کہ پتہ نہیں کمایا کس طریقے سے تھا. جیسے کماؤ گے ویسے وہ خرچ ہو جائے گا. یہ من جانب اللہ ہے, اللہ کی طرف سے یہ قانون ہے. قرآن کریم کا مطالعہ فرمائیں آپ حضرات, آپ دیکھ لیں قوم شعیب, سیدنا شعیب علیہ السلام کی قوم, سیدنا شعیب علیہ السلام نے کتنا سمجھایا. سورہ ہود پڑھ کر دیکھ لیں, سورہ اعراف پڑھ کر دیکھ لیں, اپنی قوم کو کیا کیا سمجھایا. ایک بات تو یہ تھی, یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ. اے میری قوم, ہر پیغمبر نے اپنی قوم کو یہ کہا ہے. پہلے تو ہر پیغمبر کی آپ دعوت کو لینا, پیغمبر نے اپنی قوم کو کیا کہا قرآن پڑھ کر دیکھے. آپ پڑھتے جائیں, میری بات کو آپ کہیں گے مولوی صاحب نے سچ کہا تھا. ہر پیغمبر نے کہا کیا, یا قوم, اے میری قوم, اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ, تم اللہ کی عبادت کرو, اللہ کے سوا تمہارا اور کوئی معبود نہیں ہے. ہر پیغمبر نے کہا یا نہیں کہا جی؟ بولے جب آپ نے اپنی قوم کو دعوت دے دی, یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ, آگے فرمایا ولا تنقصوا المکیال والمیزان, مکیال اور میزان میں کمی نہ کرو, ناپ تول میں کمی نہ کرو. وہ لوگ کیا کرتے تھے, ڈنڈی مارتے تھے. ایک اور بھی ان کا کام تھا, یہ دراہم اور دنانیر. درہم کس کا ہوتا ہے, چاندی کا, اور دینار سونے کا ہوتا ہے, کویتی دینار سونے کا ہے. دراہم اور دنانیر, ان کو ایک درہم کی چیز لینی ہے نا, تو ایک درہم کی چیز, اب درہم کا ایک وزن بھی ہوتا تھا کہ اتنی چاندی کا وہ درہم ہے, اس کے اطراف اور کنارے اس کو تھوڑا تھوڑا کھرچ لیتے تھے, کھرچ لیتے تھے. اسی طرح دینار کے کنارے بھی کھرچ لیتے تھے, تھوڑے تھوڑے کتر لیتے تھے, کاٹ لیتے تھے. اس کا برادہ, اس کے ذرات وہ اپنے پاس جمع کر لیتے. اب بتائیں, شکل تو محسوس نہ ہوئی نا لینے والے کو, درہم لینے والے کو, چیز دینے والے کو, یہ شکل سے محسوس نہ ہونے دیتے کہ یہ وزن میں کم ہو گیا ہے, لیکن حقیقت میں وہ وزن میں کم ہو جاتا تھا. اور اس کے برادے کو اکٹھا کرتے رہتے تھے, جمع کرتے رہتے تھے, اور اس کو علیحدہ فروخت کرتے, علیحدہ بیچتے, اور اس کو دھوکا دیتے تھے کہ یہ درہم پورا کا پورا درہم ہے. یہ ان کا فراڈ تھا. سیدنا شعیب علیہ السلام نے ان کو منع کیا, اے میری قوم, ایک تو تم اپنا عقیدہ درست کرو کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے, دوسرے نمبر پر یہ کہ اپنے اعمال میں سے اس عمل کو خارج کر دو. یہ عمل تمہارا بہت خراب ہے کہ تم دھوکہ دیتے ہو, اطراف اور کناروں کو کاٹ کاٹ کے, ان کے برادوں کو جمع کر کے, ان کے تراشے جمع کر کے تم فروخت کرتے ہو علیحدہ, ایسا کام نہ کرو. لیکن وہ قوم کیا کہنے لگی, ہاں حضرت نے یہ بھی کہا, بقیت اللہ خیر لکم, ان کن تم مومنین, تم خرید و فروخت کرو, دھوکہ نہ دو, پھر جو اللہ تمہیں نفع عطا فرما دے, جو رزق تمہارے لیے باقی رہ جائے حلال طریقے کی کمائی کے بعد, جو باقی رہ جائے یہ تمہارے لیے بہتر ہے. یہ کنہوں نے فرمایا, حضرت شعیب علیہ السلام. اور آپ کے علم میں ہونا چاہیے حضرت سیدنا شعیب علیہ السلام کی تقریر بڑی مضبوط تقریر ہوتی تھی. ان کا لقب کیا ہے, خطیب الانبیاء, نبیوں کے خطیب, یا تو ان کا لقب ہے خطیب الانبیاء, اور یا پھر سب سے بڑا خطیب. ویسے تو ہر نبی کو اللہ نے فصاحت بلاغت سے نوازا ہے, کوئی نبی ایسا نہیں ہے
جو اظہار معافی ضمیر کو پورے طریقے سے ادا نہ کر سکتا ہو، نہ مکمل اللہ نے بیان کی قدرت اور طاقت دی ہے۔ لیکن ایک حضرت شعیب علیہ السلام زیادہ ممتاز ہوئے، اور دوسرے سب سے بڑھ کر جن کی زبان میں اللہ نے فصاحت و بلاغت کے انبار رکھ دیے ہیں، وہ ہیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اتنا فصیح بلیغ آپ کا انداز گفتگو کہ دنیا دنگ رہ جاتی تھی، مختصر کلمات اور نور سے بھرے ہوئے کلمات، اتنی فصاحت و بلاغت، مجال ہے کوئی آگے مقابلہ کر سکے؟ قرآن کی فصاحت و بلاغت کے بعد اگر نمبر ہے تو میرے نبی کی فصاحت اور بلاغت کا نمبر ہے۔ قوم شعیب نہ مانی حضرت کی بات، نہ مانی پیغمبر کی بات، تباہ ہوئی، بولے جی برباد ہوئی۔ آپ کیا کہتے ہیں؟ ہماری تو شکلیں بگڑ جاتی، شکلیں مسخ ہو جاتا، اللہ تعالی اس قوم کو تباہ کر کے رکھ دیتا، زلازل کے ذریعے زلزلے آ جاتے۔ کیوں؟ ساری خرابیاں موجود ہیں۔ کہتے ہیں جی حکومت اچھی نہیں ہے، میں بھی کہتا ہوں ٹھیک ہے حکومت اچھی نہیں، مہنگائی ہے، ٹیکس ہے، یہ ہے وہ ہے، لیکن اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ مسلط کیوں ہو جاتے ہیں ہم پر؟ اس کے مسلط ہونے کی وجہ کیا ہے؟ میرا اور آپ کا عمل درست، یاد رکھیں، یاد رکھیں، میرے اعمال ٹھیک نہیں، آپ کے اعمال ٹھیک نہیں، اس وجہ سے ہمارے اوپر یہ مختلف عذاب مسلط ہو جاتے ہیں۔ اور امانت، دیانت، محنت، محنت سے کماؤ، فراڈ سے نہ کماؤ۔ شہید کا کتنا اونچا مقام ہے، شہید کی گردن پہ تلوار آتی ہے، خون کا قطرہ ابھی بہتا ہی ہے کہ اللہ جل جلالہ اس کی مغفرت فرما دے۔ شہید کی، ایک صحابی آئے، آ کر کہنے لگے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ارشاد فرمائیں، اگر میں جہاد میں چلا جاؤں، میں اپنی جان دے دوں تو مجھے کیا ملے گا؟ میرے گناہ بخشے جائیں گے؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا یغفر للشہید کل شیء، شہید کا ہر گناہ معاف ہو جاتا ہے۔ صحابی خوش ہو کے چلے گئے، چند قدم آگے گئے، آنن فانن جبریل علیہ السلام آئے، آسمان سے آئے، اور آ کر کہنے لگے اس کو کہہ دیں علت دین۔ آپ نے فوری طور پر بلایا، فرمایا اس کو بلاؤ، اس کو میرے صحابی کو بلاؤ۔ بلایا، فرمایا ہاں ہر گناہ بخشا جائے گا شہید کا، علت دین، مگر قرضہ معاف نہیں ہوگا۔ کیا معاف نہیں ہوگا بولو؟ قرضہ معاف نہیں ہوگا، قرضہ معاف نہیں ہوگا۔ اس لیے میرے بھائیوں میں ایک جملہ بار بار دہرا رہا ہوں، فراڈ سے نہ کماؤ، محنت سے کماؤ، دھوکے سے نہ کماؤ۔ ایک بات عرض کرتا ہوں آخر میں، ابھی ایک جگہ جانا ہوا، وہاں بیٹھے تھے، جانور بھی کھڑے ہیں، دودھ ہے، فراوانی ہے، ہر چیز ہے، اپنی ان کی زمین ہے، یہ ہے وہ ہے، موسم کے مطابق ساگ واگ یہ وہ، ہماری ضیافت ہوئی۔ انہوں نے جو ہمیں حالات سنائے، دل باغ باغ ہو گیا۔ انڈیا سے ہم آئے، اپنے جانور چھوڑ دیے، اپنی زمینیں چھوڑ دی، کچھ بھی نہیں تھا، سب کچھ بولے وہی چھوڑ کے آئے۔ جب ہم پاکستان پہنچے، کہتے ہیں ہمارا دادا اور خاندان کے دوسرے لوگ، انہوں نے ایک لفظ بولا، شاید آپ بھی سمجھ جائیں، میں سمجھ تو گیا تھا، رمبا، رمبا، جیسے گھاس کاٹتے ہیں نا وہ رمبا، اس رمبے کے ذریعے وہ کہتے ہیں ہمارے بزرگوں نے گھاس کاٹ کاٹ کے آنے آنے کا فروخت کیا، محنت مزدوری کرتے رہے، ہمت نہیں ہارے۔ انہوں نے کوئی بات نہیں، ادھر جانور بھی تھے، زمینیں بھی تھیں، لیکن ہم نے حرام نہیں کھانا، ناجائز قبضہ نہیں کرنا۔ تو کہا کہ آج وہ وقت ہے کہ ہمارے بزرگوں نے محنت کر کے گھر بھی چلایا، کچھ جو بچا اس سے ایستا ایستا بناتے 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 آج کہنے لگے ایک مربع ہمارا زمین کا بنا ہوا ہے، اور جس شخص سے ہم نے زمین لی وہ عیاش تھا، اس کو باپ کی طرف سے وہ زمین ملی، 40 مربع اس کے پاس زمین تھی۔ کتنے مربع جی؟ 40 مربع۔ اور وہ عیاشی میں فروخت کرتا کرتا کرتا، آج 3 بھائی ہیں، ہر بھائی کے پاس 5 مرلے کے علاوہ، گھر والی زمین کے علاوہ اور کچھ نہیں بچا۔ اور جنہوں نے محنت کی تھی رمبے کے ساتھ، اور جھوٹ نہیں بولا، فراڈ نہیں کیا، دھوکہ نہیں دیا، اپنے دستے بازو سے روزی کمائی، آج مربع اور باغ لگا ہوا ہے اور مزے کر رہے ہیں، اور ضیافت ہے آنے جانے والوں کے لیے، کوئی وہاں روٹی کی کمی نہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کے رزق میں برکت رکھی ہے۔ اس لیے میرا جملہ ایک ہی رہے گا، حقوق العباد کا خیال رکھنا، اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔